عبادت ہے سرابا جذبہ تعمیر آزادی، شہادت مستقل صورت یہ تحریر آزادی، زمانے کو اب آزادی کے معنی ہم بتائیں گے، زمانے کو اب آزادی کے معنی ہم بتائیں گے، غلط ہوتی رہی ہے آج تک تفسیر آزادی۔ جناب صدر دس آزاد ہے، کچھ تو احساس کا نام ہے جس کے تحت ہر زیرو نے اپنے دار اختیار لیے، اپنے قول و فعل و حقاق سکنات میں باحسن ہوگی عمل پیرا ہو سکتا ہے۔ جناب والی آزادی کو آزادی کہلانے کے مجال ملا ہو تو پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس آزادی جیسی بڑی نعمت کی حفاظت کریں۔ میں بے تقریر کے اختتام میں اشعار سے کرتی ہوں، خیال عرض خدا داد عمر بھر رکھنا، ادو کی سازش فہم پہ بھی نظر رکھنا، وطن ہے دیر